बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, आप जहाँ भी हैं अपना बहुत ख्याल रख रहे हैं। मैं हूँ सुहेल ख़ान अपने नए वीलॉग के साथ। आज के इस वीलॉग में हमने कुछ डिस्कस करना है, ख़ुसूसी तौर पर आइन और कानून की हुक्मरानी के हवाले से। जिस तरह इस मुल्क में आइन और कानून की धज्जियाँ उड़ाई जा रही हैं, कानून की खिलाफ वर्जी हो रही है और आइन को बेतौकीर किया गया है इस हुकूमत में, निगरान हुकूमत में, जिसका मैंडेट होता है कि वो आने वाले इंतखाबात को यकीनी बनाएगी। लेकिन निगरान हुकूमत में जो बेरोज़गारी बढ़ी हुई है, जो महंगाई बढ़ी हुई है और जो बिजली के बिलों में जो होशरबा इजाफ़ा किया गया है, जिसकी वजह से पूरा पाकिस्तान सरापा एहतजाज है, पूरी जो ताजर बिरादरी है वो सरापा एहतजाज है। गरीब का कोई पुरसान हाल नहीं है। गरीब से गरीब लोगों के घरों में, जिनके यहाँ एक या दो पंखे होते हैं, उनके भी 40 और 50 हज़ार रुपये के बिल आ रहे हैं। एक तनख्वाहदार तबका तो क्या, एक गरीब आदमी भी जो है वो इस चक्की में पिस रहा है। साथ ही साथ मुल्क में आइन और कानून की हुक्मरानी की जो है वो धज्जियाँ उड़ाई जा रही हैं। कल का जो वाक़या है वो आपके सामने है कि कल लाहौर हाई कोर्ट ने साबिक वज़ीर आला और साबिक डिप्टी प्राइम मिनिस्टर चौधरी परवेज़ इलाही को बाकायदा उन्होंने रिहा करने का हुक्म दिया था और ये ख़ास तौर आर्डर दिया था कि उसको गिरफ़्तार ना किया जाए। तो और उनको बाकायदा डिप्टी कमिश्नर को कहा था कि इनको अपने घर तक आपने महफूज जो है इसको पहुंचाना है। लेकिन जब वो अदालत के हाथ से निकले और घर के करीब थे तो फिर वहाँ पे उन्होंने इस्लामाबाद की पुलिस ने उसको जिस हालत में उसको गाड़ी से निकाला, एक बच्चे की तरह उनको उठाया हुआ था और उसको गाड़ी में डाला और इस्लामाबाद शिफ्ट किया। ये पूरी दुनिया ने देखा कि किस तरह आइन और कानून की धज्जियाँ उड़ाई जा रही है कि हाई कोर्ट के ऑर्डर की जो है वो पामाली हो रही है, हाई कोर्ट के ऑर्डर की खिलाफ वर्जी हो रही है। आपको याद होगा कि 2007 में जब साबिक चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस इफ्तिखार मोहम्मद चौधरी को साबिक सदर परवेज़ मुशर्रफ ने उनको कई जजों के साथ घर में यरगमाल बनाया था, उसको काम से रोक दिया गया था। तो उस वक्त वकला की एक ज़बरदस्त तहरीक ने जन्म लिया और वो तहरीक जो है पाकिस्तान की तारीख़ में एक अहम संग मील की हैसियत रखती है और उसको सुनहरे हरूफ से याद रखा जाता है और याद रखा जाएगा। अब जो मौजूदा जो हालात हैं, जो अदालतों के हुक्म की पामाली हो रही है, अदालतों को हुक्म को सरेआम उसका जो है उसकी वायलेशन हो रही है, तो अब जो वकला बरादरी है उनके कंधों पर एक बहुत बड़ी ज़िम्मेदारी आयद होती है। हमारी वकला बरादरी भी जो है वो भी सियासत की नज़र हो गई है। एक ग्रुप जो है वो एक पार्टी को वो सपोर्ट करता है, दूसरा ग्रुप जो है सबसे बड़ा ग्रुप वो दूसरी पार्टी को सपोर्ट करता है और नाम वो लेते हैं, उसकी आड़ लेते हैं कि हम आइन और कानून की पासदारी करते हैं और बड़े बड़े दावे और नारे लगाते हैं कि हमने आइन और कानून की पासदारी करनी है। लेकिन इसके नतीजे में इसका जो पस मंज़र है वो बिल्कुल उलट है। लेकिन अब ये जो 2007 का जो वाक़या था, अब शायद जो वकला बिरादरी जो है वो बाकायदा बयानात दे रही है। पाकिस्तान के वकला के बिरादरी के दो बड़े अहम ग्रुप हैं, एक सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन और एक पाकिस्तान बार कौंसिल, जो कि तमाम वकला नुमाइंदों की एक दो बड़ी तंजीमें हैं जो वकला बिरादरी को वो रिप्रेजेंट करती हैं, उनकी नुमाइंदगी करती हैं। सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन जिनका टिल्ट अपेरेंटली बज़ाहिरन ये दिखता है कि वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का उसकी तरफ उनका झुकाव है, जबकि पाकिस्तान बार कौंसिल जो है वो PDM जो साबिका जो 13 जमातों की सरकार थी, वो जिन्होंने 16 महीने इस मुल्क पर राज किया, इस मुल्क पर हुकूमत की और आज जो इस नहज पर पाकिस्तान पहुंचा है वो उसी PDM की 13 जमातों की वो हुकूमत थी जिन्होंने अपने 16 महीने के इक़्तिदार में आज इस मुल्क को इस दहाने पर, इस स्टेज पर पहुंचाया है। लेकिन अब सवाल ये पैदा होता है कि ये जो अब जो आइन और कानून की पामाली हो रही है, आइन की खिलाफ वर्जी हो रही है, कानून की खिलाफ वर्जी हो रही है, तो अब क्या वकला बिरादरी जो है उसके कंधों पर ये ज़िम्मेदारी आयद नहीं होती कि वो कानून के साथ खड़े हो जाए, इंसाफ के साथ खड़े हो जाए, अदालतों के साथ खड़े हो जाए, जजों के साथ शाना बशाना खड़े हो जाए और इस जो सिस्टम है, इस सिस्टम के ख़िलाफ़ एक ऐसी तहरीक चलाए कि वो जो दुनिया जो अदालतों से जो भी फ़ैसले आते ताकि उस पर उस फ़ैसलों पर जो है वो उस पर अमल दरामद हो। सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन ने गुज़िश्ता रोज़ एक बयान जारी किया जिसमें उन्होंने ऐलान किया है कि 7 सितंबर को उन्होंने एक आल वकला कॉन्फ्रेंस
بلائی ہے اسلام آباد میں، اور اس کانفرنس میں خصوصی طور پر جو الیکشن کے انعقاد کے حوالے سے اس پر بات چیت ہوگی، اور خاص طور پر ان کا یہ بھی مینڈیٹ ہے کہ اس کانفرنس کے دوران جو ملک میں جو بے روزگاری، جو مہنگائی، اور خاص طور پر جو یہ بجلی کے بلوں میں جو ہوش ربا جو اضافہ ہے، اس کے خلاف جو ہے وہ ایک پبلک اوپینین ماؤنٹ کریں گے، رائے عامہ ہموار کریں گے۔ اس کے ساتھ ہی ساتھ اس کے دوسرے دن پھر پاکستان بار کونسل جو دوسری جو تنظیم ہے جس کا ٹلٹ پاکستان ڈیموکریٹک موومنٹ جو پی ڈی ایم کی طرف ٹلٹ ہے، انہوں نے بھی اب اعلان کر دیا ہے کہ وہ اب 5 سپٹمبر کو سپریم کورٹ میں انہوں نے تمام پاکستان کے جو وکلا تنظیموں کے جو نمائندے ہیں ان کا اجلاس بلایا ہے، اور پاکستان بار کونسل نے بھی اب اس بات کا اعادہ کیا ہے کہ اس کانفرنس کے دوران جو الیکشن کے انعقاد کے حوالے سے اس کے حوالے سے بات کی جائے گی، اور بجلی کے بلوں میں ہوش ربا اضافہ اور پیٹرول کی قیمتوں میں جو اضافہ ہے وہ بھی اس پر بات کی جائے گی۔ تو یہ ایک بہت بڑی خوش آئند بات ہے۔ آپ کو بتاتا چلوں کہ جب بھی کوئی وکلا کی کوئی تقریب ہوتی ہے، یا سپریم کورٹ میں جب کسی جج کی تعیناتی ہوتی ہے یا کوئی جج ریٹائر ہوتا ہے، تو ایک ریفرنس ہوتا ہے، اس جانے والے جج کے اعزاز میں ایک ریفرنس ہوتا ہے، اور اس ریفرنس میں اکثر وکلا تنظیموں کے یہ نمائندے یعنی سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن اور پاکستان بار کونسل جب ڈائز پر آتی ہے، ججوں کو مخاطب کرتی ہے، تو وہ اکثر ایک بات کہتی ہے جو کہ بڑی اہم ہے، اور وہ یہ ہے کہ بینچ اور بار کا جو ہے روابط، بینچ اور بار کا جو رشتہ ہے، یعنی بینچ جو ججز کے بینچ ہوتے ہیں اور بار جو وکلا تنظیموں کے جو نمائندے ہیں، وہ ان کا اکثر یہ کہا جاتا ہے کہ بینچ اور بار کے درمیان جو ایک رشتہ جو ہے وہ مضبوط ہونا چاہیے۔ تو اب دیکھنا یہ ہوگا کہ جو وکلا تنظیموں نے یہ 2 کانفرنسز بلائی گئی ہیں، اب اگر وہ چاہیں تو اب میرے خیال میں 2007 میں تو ججز بحالی کی تحریک چلی تھی، اس وقت اہم ضرورت یہ ہے اور شدت جو اختیار کی جا رہی ہے کہ اگر یہ تمام وکلا تنظیمیں اپنی سیاست کو بالائے طاق نظر رکھ کے اس وقت ان کو جوڈیشری کا، عدلیہ کا فل ان کا جو ہے دستیراز ہونا چاہیے، ان کے پیچھے کھڑا ہونے چاہیے، ججز کے پیچھے کھڑا ہونا چاہیے، چاہے وہ ہائی کورٹ کے ججز ہیں، چاہے وہ سپریم کورٹ کے ججز ہیں، کہ ہائی کورٹ سے جو فیصلے ہوتے ہیں ان پر جو فیصلے نہیں، اس پر جو ان فیصلوں پر جو عمل درآمد نہیں کیا جاتا، اور سپریم کورٹ کے فیصلوں پر جو عمل درآمد نہیں کیا جاتا، تو اس وقت کی اہم ضرورت ہے کہ یہ جو 2 بار جو تنظیمیں ہیں، سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن اور پاکستان بار کونسل، باقاعدہ اس 2007 میں جو تحریک چلی تھی ججز بحالی تحریک، اب یہ تحریک جو ہے یہ باقاعدہ طور پر ایک ایسی تحریک ہونی چاہیے کہ انصاف بحالی تحریک، ججز کے جو فیصلے ہیں ان کو بحال کیا جائے، کہ اس پر عمل درآمد کیا جائے، اس پر امپلیمنٹیشن جو ہے وہ ضرور کرایا جائے، اور ایک ایسا ایک فورس جو ہے ایک اس طرح کا ایک پریشر ڈالے، ایک پریشر ڈیولپ کرے اس موجودہ نگران سیٹ اپ پر کہ وہ جو آنے والے جو انتخابات ہیں اس کو یقینی بنایا جائے۔ ساتھ ہی ساتھ آپ کو یہ کہتا ہوں کہ الیکشن کمیشن نے گزشتہ روز ایک باقاعدہ طور پر اخبارات میں آیا کہ انہوں نے جو پہلے جو حلقہ بندیوں کا جو پروسیس تھا، جو انہوں نے اعلان کیا تھا کہ وہ 14 دسمبر تک وہ کمپلیٹ ہو جائے گی، مکمل ہو جائے گی، اب انہوں نے کل اعلان کیا کہ یہ اب انہوں نے 1 مہینہ انہوں کو آگے بڑھا دیا، ان کو کہا کہ اب یہ جو ہے یہ نومبر تک وہ کمپلیٹ کر لیں گے۔ اور گزشتہ روز جو سپریم کورٹ آف پاکستان کے 3 رکنی بینچ کا جو فیصلہ آیا، الیکشن کمیشن کی نظر ثانی کی درخواست کو جو انہوں نے مسترد کیا، آپ کو بتاتا چلوں، بیک گراؤنڈ بتاتا چلوں کہ 4 اپریل کو سپریم کورٹ آف پاکستان نے باقاعدہ طور پر حکم دیا تھا کہ پنجاب میں 14 مئی کو انتخابات کرائے جائیں، لیکن اس کے خلاف پھر الیکشن کمیشن آف پاکستان نے باقاعدہ ایک نظر ثانی کی درخواست دائر کی تھی۔ اور ساتھ ہی ساتھ آپ کو یہ بھی بتاتا چلوں کہ سپریم کورٹ نے جب 4 اپریل کو یہ فیصلہ دیا تھا کہ پنجاب میں 14 مئی کو انتخابات کرائے جائیں، تو الیکشن کمیشن کا انہوں نے اس فیصلے کو اڑا دیا تھا، اس کو کالعدم قرار دیا تھا، جس میں انہوں نے کہا تھا کہ یہ انتخابات اکتوبر میں ہوں گے۔ تو لہٰذا اس فیصلے کے خلاف پھر جب الیکشن کمیشن آف پاکستان نے نظر ثانی کی درخواست دائر کی، جو سپریم کورٹ آف پاکستان نے بڑے معذرت سے میں کہوں گا کہ 4 مہینے بعد اس نظر ثانی درخواست کو ٹیک اپ کیا اور گزشتہ روز اس پر فیصلہ سنایا اور اس کی نظر ثانی کی درخواست کو بھی مسترد کیا۔ اور سپریم کورٹ آف پاکستان نے واضح انداز میں یہ کہا کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان کو یہ اختیار نہیں ہے کہ وہ الیکشن کو ڈیلے کرے، اور یہ
ان کو یہ آئینی مینڈیٹ ہے، اس کی آئینی ریکوائرمنٹ ہے، ان کی آئینی ذمہ داری ہے کہ جب قومی اور صوبائی اسمبلیاں تعلیل ہو جاتی ہیں تو پھر آپ نے 90 دن کے اندر آپ نے انتخابات کرنے ہیں۔ تو اس پر اسٹرکٹ آرڈر انہوں نے جاری کیا۔ ساتھ ہی ساتھ آپ کو یہ بتاتا چلوں کہ اب سپریم کورٹ آف پاکستان میں جب اس سے پہلے جب الیکشن کے انعقاد کے حوالے سے جو باتیں ہو رہی تھی تو سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان اور جماعت اسلامی نے 3 درخواستیں سپریم کورٹ آف پاکستان میں دائر کی ہیں، اور اس میں انہوں نے استدعا کی ہے کہ وہ الیکشن کے انعقاد کا حوالے سے آرڈر جاری کریں۔ اب وہ 3 درخواستیں ابھی تک سپریم کورٹ آف پاکستان نے سماعت کے لیے نہیں لگائی ہیں، لیکن اس پروگرام کرنے کا مقصد یہ ہے کہ اب چونکہ الیکشن کے لیے بھی پریشر ڈالا جا رہا ہے، وکلا تنظیمیں بھی جو ہیں بڑی متحرک ہو گئی ہیں، اور اب وکلا تنظیموں پر یہ ذمہ داری عائد ہوتی ہے کہ وہ ججوں کا ساتھ دے، جوڈیشری کا ساتھ دے، آئین کا ساتھ دے اور قانون کا ساتھ دے۔ اور اگر ان کا یہ پریشر بلڈ اپ ہو گیا تو یہ جو پاکستان میں جلد سے جلد انتخابات کرانے کا جو معاملہ ہے یہ شاید جلد ہی سیٹل ہو جائے اور جلد اس ملک میں انتخابات ہو جائے، تاکہ اس ملک میں ایک نئی حکومت آئے اور یہ ملک ترقی کی راہ پر جو ہے وہ گامزن ہو جائے۔ تو ایک اور ویڈیو میں دوبارہ آپ کے سامنے حاضر ہوں گا، تب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ خدا حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔